قريب الله إن الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسن نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقف مندوب فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح ونشر الرياح برحمته ووطد بالسحور ميادان أرضه والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين سيما خاتمهم وأشرفهم رحمة للعالمين شفيع المظلمين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأراضين صاحب العصر والزمان خليفة الرحمن إمام الإنس والجان الذي بيمنه رزق الورى وبه ارتبطت الأرض والسماء اللهم عجل فرج الشريف. دنیا اگر جنت سے بدل سکتی ہے تو ہمارے کردار کے ساتھ ولایت کا ہونا ضروری ہے. ولی عمد جب تشریف لائیں گے انشاءاللہ یہ دنیا جنت سے بدل جائے, اس کے لیے ہمارے کردار کے صحیح ہونے کی ضرورت ہے, اس کو زمینہ فراہم کرنے کی ضرورت ہے. زمینہ سازی کے ساتھ دعا ایک بہت بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وهي ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أما بعد فقد قال الله وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو نذير لكم بين يدي عذاب شديد صلوات علی محمد. کربلا یعنی قیام کے عنوان سے آج تیسری محرم ہے, مجلس پانچویں مجلس. کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ان مجالس کو پروڈکٹیو کیسے بنایا جائے,
اس لیے کہ ظاہر سے بات ہے خطابت ہمارا فن ہے، ہم آپ کو ایک گھنٹے تک بہلا سکتے ہیں، لیکن ذمہ داری گردن پہ ایسی ہے کہ میں بہلا دوں خود جہنم میں چلے جاؤں ایک بات ہے، میں آپ کو صحیح بات کروں اور پھر اللہ کی بارگاہ میں صحیح طور پر مجھے رزق ملے ایک الگ بات. تو ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ مجالس کو درسگاہ محمد آل محمد بنایا جائے. کئی بار یہ بات کہی جا چکی ہے، افرادان اہل سنت کو، غیر مسلم حضرات کو، سب کو بلائیے، اس لیے کہ درسگاہ اہل محمد آل محمد میں سب کو دعوت، امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی درسگاہ میں ہر مکتب فکر کا آدمی آتا ہے، حتیٰ وہ لوگ بھی آتے تھے جو دہریے کہلاتے ہیں، جس کو کہتے ہیں آج کل کی زبان میں، جو لوگوں نے دین کو چھوڑ دیا، ایتھس بھی آتے تھے، اور امام سب کو مسکرا کے ملتے تھے. تو یہ مقام تعلیم ہے، جب مقام تعلیم ہے تو ہمیں مجمع سے کچھ امید نہیں رکھنا ہے، بلکہ اللہ کے حکم کی تعمیل. تو میں دو مرحلوں سے گزرنا چاہتا ہوں، امید ہے کہ آپ لوگ ذرا اس کو اچھی طرح سے سمجھیں. کربلا یعنی قیام، کربلا یعنی حسین، حسین یعنی دین، دین یعنی قیام، کربلا یعنی حسین، حسین یعنی اسلام، اسلام یعنی قیام. قیام ایک ایسی ذمہ داری ہے جو انڈیویژل ہے، ہر فرد کا کام ہے. حتیٰ پیغمبر بھی جو آئے تھے، انبیاء بھی جو آئے تھے، عدالت پھیلانے کے لیے نہیں، عدالت کا قیام کروانے کے لیے. کیا نام ہے؟ عدالت پھیلانا اور عدالت کا قیام کرنا. سورہ حدید 57 چاپٹر ہے، اس کی 25 آیتیں مشہور آیت. انبیاء کے مشن کو قرآن نے کئی مقامات پہ کئی آیتوں کے ذریعے سے سمجھایا ہے. کیوں آئے تھے نبی؟ کیا ضرورت پڑی نبیوں کے آنے کی؟ جو عموماً آپ لوگ جس آیت کو سنتے ہیں وہ سورہ جمعہ کی ہے، والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب. یعنی انبیاء، اس آیت میں انبیاء کے آنے کا کام تزکیے نفس، یعنی نفسوں کو پاک کرنا. جو خود پاک نہ ہو دوسرے کیا پاک کرے؟ پانی نجیس نہ ہو پہلی شرط ہے، تب کہیں دوسری چیز کو پاک کر سکے گا. خود پانی نجیس ہو تو پاک نہیں، حالانکہ خود بذات خود طاہر لذات والمطہر لغیر. پانی خود بذات خود پاک ہے اور دوسرے کو بھی پاک کرتا ہے. تو یہ پاک کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ صرف دور سے کپڑے کو ہلانے سے پاک نہیں ہوتا، نجیس کپڑے کو پانی میں ڈبونا پڑے گا. لیکن ایمان کی طہارت یہ ہے، مغرب میں رہنے والا اللہ اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة.
پروردگار اور صفوف مسلمین کو متحد کر دے. ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد. یہ میں عرض کر رہا تھا کہ اگر پاک کرنی ہے کوئی چیز تو اتصال کرنا ضروری ہے. مثلا یہ رومال اگر نجس ہو گیا تو پانی سے متصل ہونا ضروری ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ پانی کے دور ہوا کھلا کر کے ہم کہہ دیں پاک ہو گیا. لیکن ایمان ایک ایسی چیز ہے, اتصال کی ضرورت نہیں ہے. مغرب میں رہنے والا مدین مدنی کلمہ پڑھ لے تو وہ ایمان اس کے سامنے آ جائے گا, وہ طاہر ہو جائے گا, پاک ہو جائے گا. تو طہارت ایمانی عقیدے سے, عقیدے کو درست کرنا. عقیدہ کیا ہے؟ جس کو کہتے ہیں آئیڈیالوجی, فکر. یہ فکر جیسے صحیح ہوگی کام بھی صحیح ہوگا. سورہ حدید اس کی آیت, یہ ون آف دی ریسپانسبلٹی. ایک دوسری ریسپانسبلٹی جو انبیاء کی, اس کی طرف اشارہ, بہت ہی اہم. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ. نبیوں کو ہم نے بینات یعنی روشن روشن دلیلوں کے ساتھ بھیجا. ایسے نہیں بھیجا, باقاعدہ نبی جانتے تھے, دنیا جانتی تھی کہ نبی ہے. اس کی خصوصیت دلائل روشن کے ساتھ بھیجا ہے, اور ایک میزان بھی دیا ہے پرکھنے کا طریقہ. یہ سب کاہے کے لیے؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ, تاکہ لوگ کھڑے ہو جائیں عدالت کے لیے. انہیں عدالت پھیلانا نہیں ہے. مثلا فرض کیجیے کہ مجھے اگر خمس کا پیسہ میرے پاس ملے, مجھے کوشش کرنا ہے کہ سب کو میں جتنوں کو جانتا ہوں برابر تقسیم کروں. سو روپے میرے پاس آئے, دس آدمی میرے سامنے تھے, دس مستحق تھے, دس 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 میں نے تقسیم کر دی. یہ عدالت پھیلانا نہیں ہے, عدالت کا انجام دینا ہے. عدالت کا قیام کیا ہے؟ یہ جو دس روپیہ جس کو ملا ہے ان میں سے ایک آ کر کے بولے یہ میں اس کا مستحق نہیں, کسی مستحق کو دے دیا. جی یہ خود آ کر کے بولے آئی ایم ناٹ, میں نیگی نہ ہوں, اس لیے کہ میری ذمہ داری یہ ہے کہ اللہ نے مجھے دیا ہے, یہ امانت میرے ہاتھ میں مت دیجیے, کسی اور کو دیجیے. اگر دسوں کے دس یہ فکر رکھے تو گویا قیام کر لیا ہوگا. یہ ہے ہمارا چیلنج. آپ سب کو قیام کرنا ہے. کربلا ڈیمانڈ کرتی ہے ایک ایک نہیں, عقیدہ رکھنا ہے, عقیدے پر قیام کرنا ہے. مولانا نے کیا کہا تھا؟ مولانا نے کہا تھا کیا تم دیکھتے نہیں ہو, اللہ ترونا الحق لا یعمل به, حق پر عمل نہیں ہو رہا. کتنا یونیورسل جملہ ہے, 1400 سال پہلے بھی وہی تھا, الحق لا یعمل به والباطل لا یتناہی عنہ. باطل ہو رہا ہے, کسی نے روکنے کی ہمت بھی نہیں. ہمارے ٹی وی پروگرامس, ہمارے یہ, ہمارے اٹھنا بیٹھنا, ہمارے بیوٹی پارلرس, یہ تمام چیزیں دیکھیے, راستے میں بے حجابی وغیرہ وغیرہ, ہم کوئی بولتے نہیں ہیں. ایچ اینڈ ایوری ٹائم ہم لوگ انجوائے کرتے ہیں اور پھر یہ حسین کہ یہ ذرا سا مجھے اس ذمہ داری کو جو گردن پر ہے اس کو آپ لوگ سمجھیں. جو میری ذمہ داری ہم کوشش کر رہے ہیں انصاف سے, اپنے اخلاق سے آپ تک پہنچا دیں. آپ اپنی ذمہ داری کا احساس کریں. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ پورے قرآن کا جوہر توحید ہے, اللہ کی ذات ہے. اور اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ ایک ہی نصیحت کر رہا ہوں تم سے, صرف ایک ہی خواہش ہے تم سے. اللہ کہہ رہا ہے ایک نصیحت, کیا؟ کھڑے ہو جا. جی کھڑے ہو جا کے لیے, نام نمود کے لیے نہیں, صرف اللہ کے لیے. ان تقوموا
لله ان تقوموا سب بولیے ان تقوموا لله ان تقوموا لله اللہ کے لیے کھڑے ہو جائے. کبھی مت دیکھیے کہ بھائی بہن نہیں میں کھڑا ہو گیا الحمدللہ خدا کا شکر. جیسے ہی میں کھڑا ہو جاؤں گا اس کا اثر میرے بچوں پر آئے گا, اس کا اثر میرے محلے میں آئے گا, اس کا اثر شہر میں آئے گا. قرآن نے میکانزم جو بتایا ہے کہ تم دوسرے کی طرف مت دیکھو, اس کی انگلی اس کی طرف انگلی, بلکہ تم اپنے آپ کو ٹھیک کرو, مجمع خود کو ٹھیک کرو. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. ایک حدیث بیان کرنے جا رہا ہوں امام جواد علیہ افضل السلام. معرفت امام بھی بہت اہم ہے. نو بارہ اماموں میں نواں امام امام جواد علیہ افضل السلام, ان کی خصوصیت یہ ہے کہ مولا امیر المومنین کی امامت کا اعلان 30 سال ہے, اور امام حسن کی ولایت امامت کا اعلان 37 سال کے سلسلے میں, امام حسین کی ولا امامت کا اعلان 47 سال کے سلسلے میں, امام زین العابدین کی امامت کا اعلان 24ویں سال کے سلسلے میں, امام باقر کی امامت کا اعلان 35 سال کے سلسلے میں, امام صادق علیہ السلام کے امامت کا اعلان 30 سال کے سلسلے میں, امام قادم علیہ السلام والسلام کی امامت کا اعلان 20ویں سال میں, اور پھر امام رضا کی امامت کا اعلان 30ویں سال میں. یہ 9 امام میں پہلا امام ہے جو 7ویں سال میں امامت کا اعلان. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی شیعوں کے لیے پریشان کن مسئلہ تھا, جو بھی امام اب آیا ہے وہ بالغین تھے. 7ویں سال میں چنانچہ امام نے جب امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ امام ہوگا تو پہلا سوال ہے مولا یہ کیسے ہوگا, تو ایسے ہی اندھے مانے نہیں ہیں, پرکھا ہے چکا ہے تب کہیں جا کر کے مانا. کچھ اور ماننے تو بہت آسان ہے, لیکن علی کو ماننا کیوں, اس کو علی کو پرکھنا پڑتا ہے, اہل بیت کو پرکھنا پڑتا ہے. امام رضا نے فرمایا کہ پریشانی کیوں ہے, جب حضرت یحییٰ کو قرآن یہ کہہ رہا ہے بچپنے میں نبوت ملی, حضرت عیسیٰ کو جھولے میں نبوت ملی, یہ جواب کیا ہے؟ جس طرح سے نبوت اللہ کی طرف سے ہے اسی طرح سے امامت. ذرا آپ پڑھیے محمد والے محمد. اس بات کو اچھی طرح سے برادران اہل سنت, میں عموماً کوشش یہ کرتا ہوں کہ برادران اہل سنت خوشی سے یہاں پر آئیں, مجلس میں آئیں, کسی کو ہرٹ نہ ہو تکلیف نہ ہو. یہ ممبر تکلیف دینے کی جگہ نہیں ہے, علم اہل بیت محبت پھیلاتا ہے, نفرتیں نہیں پھیلاتا. جہاں نفرت ہو وہ ممبر نہیں ہے, وہ کچھ اور ہے. ممبر رسول جہاں پر پیام آفاقیت ہے, یونیورسل میسیج ہے. سنیے آپ لوگ, امامت کو ہم لوگ کسی اور طرح نہیں مانتے, نبوت کی طرح مانتے. جس طرح سے نبوت الہی عہدہ ہے, امامت الہی عہدہ ہے. ہم مانتے ہیں قرآن سے ثبوت دیں گے, حدیث رسول سے ثبوت دیں گے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. آپ نہیں مانتے کوئی پریشانی نہیں, ہم سب مسلمان ہیں. آپ کا آپ جو حلال کیے ہوئے گوشت کھا رہے ہیں, آپ کے دکان سے برابر خرید رہے ہیں, ہم آپ کو کافر نہیں سمجھتے. ہم کو کچھ بھی کہہ لیجیے لیکن ہم آپ کو مسلمان ہی سمجھتے. ذرا پڑھیے محمد والے محمد. امام جواد علیہ افضل السلام کا جو حدیث آپ کی رسپانسبلٹی, یعنی آڈینس کے رسپانسبلٹی کی طرف توجہ دلا رہا ہوں. یہ حدیث دیکھیے بہت ہی خوبصورت, ہر حدیث سونے کے حروف سے لکھنا ہے, اس کو ریوائو کرنا ہے, پڑھنا ہے, سیکھنا ہے. مولا فرماتے ہیں من ازغن ناطق فقط ابدا. عربی زبان بڑی لذیذ ہے, بہت ہی لطیف ہے, اس کے انداز گفتگو سے 500 مطالب نکلتے ہیں, ایک لفظ کے بدلنے سے
ہزاروں مطالب کا. جیسے اردو ہے, اردو جو ہے بہترین مزیدار زبان ہے. مثلا کان کاٹنا, سنا نا محاورہ اردو میں کان کاٹنا, یعنی مسلسل آپ کے کان میں آ کر کچھ نہ کچھ کہا جا رہا ہے. کانا پھوسی جی گوسکی ہے نا, یہ ہے نا اردو محاورہ ہے جی. کان دھرنا, یہ کان دھرنا کیا ہے؟ کسی کی بات کو سن کے عمل کرنا, اس کو کہتے ہیں کان دھرنا. مولا فرما رہے ہیں جس نے بھی کان دھرا, کس پہ؟ بولنے والے. جیسے باقری بول رہا ہے, آپ نے سنا اور اس پر عمل کرنا شروع کر دیا, تو آپ کس کے بندے ہو گئے؟ میرے بندے. من اصغ الناس ناطق فقد ابدا, جو بھی کان دھرا بولنے والے کا, یعنی جو بولا وہ سنا اس پر عمل کیا, تو وہ کس کا بندہ بن گیا؟ بولنے والے کا. ان کان الناطق عن اللہ فقد ابدا, بولنے والا اگر اللہ کی طرف سے بول رہا ہے تو کس کے بندے بن گیا؟ سمپل سی لاجک ہے, اگر بولنے والا اللہ کی طرف سے بول رہا ہے تو آپ کس کے بندے بنے؟ اللہ کے. ان کان الناطق عن الابلیس, اللہ اگر بولنے والا ابلیس کی طرف سے بول رہا ہے تو آپ کس کی عبادت کریں؟ ابلیس کی. ذمہ داری کس کی؟ بولنے والے کی نہیں ہے, سننے والے کی. آپ میں اتنی صلاحیت آنے آ جانا چاہیے, یہ جو بول رہا ہے یہ اللہ کی طرف سے بول رہا ہے, یہ جو بول رہا ہے شیطنت کی طرف سے بول رہا ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. ذمہ داری ہم لوگ جو ہیں, باقری کو بھی واہ واہ, اس شاعر کو بھی واہ واہ جو بالکل دین کو تباہ کر رہا ہے, اس خطیب کو بھی, اس امامے کو بھی واہ واہ. میں جانا چاہتی ہوں بتائیے کیا ہے یہ. سو ہم لوگوں کو جرأت اخلاقی چاہیے, اخلاقی جرأت چاہیے. کاہے کے لیے؟ میں کسی کی نہیں مانوں گا. ان تقوم بولیے للہ, ان تقوم کسی اور کے لیے, اللہ کے لیے. جب اللہ کی بات ہے تو اللہ کے لیے, جب اللہ کے لیے کھڑے ہو جائیے تو دنیا کی سنت. اسی لیے حدیث میں ہے من خاف اللہ اخاف اللہ منہ کل شے, جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کا ڈر سب کے دلوں میں ڈال دیتا ہے. یہ کون انسان تھا جس کے زبان ہلتے تھے تو پوری دنیا ہلتی تھی؟ کوئی نبی نہیں تھا, امام نہیں تھا. امام خمینی کے انتقال کے بعد میں نے ریڈیو کھولا, اس زمانے میں ریڈیو تو ٹورنٹو میں اس وقت رات تھی, تو اس میں لکھا کہہ رہا تھا واٹ اے مین ہی واز, ہی یوزڈ ٹو وسپر ورلڈ یوزڈ ٹو ٹریمبل. کیا انسان تھا, بولتا تھا تو دنیا ہلتی تھی. یہ کون ہے؟ اس لیے کہ وہ پوری زندگی کسی سے نہیں ڈرا. ہم بیوی سے کیوں ڈرتے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ سے ڈرتے ہیں. بیوی مجھ سے کیوں ڈرتی ہے؟ کہ میں اللہ سے نہیں ڈرتا. جس دن میں اللہ سے ڈرنے لگوں گا بچے بھی مجھ سے. صلوات پڑھیے محمد والا. یہ سمپل لاجک کے بعد اب آئیے, اتنی کھلبلی مچا دی جا رہی ہے ان لاجیکل. اب پھر ایک آیت وہ بھی توبہ, سورہ توبہ. آج کل جو گفتگو ہے اسپیشلائزیشن سے متعلق, اور انفارچونیٹ یہ ہے کہ ہر اسپیشلائزیشن کو تخصص کو مان رہے ہیں, دینی تخصص کو انکار کر رہے ہیں. یہ بدبختی ہے. اب ہارٹ جو ہے, پہلے ہارٹ کا ایک اسپیشلسٹ ہوتا ہے, لیکن اب ہارٹ کو بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا, اس لیے کہ کمپلیکس ہے بہت. انسان کی باڈی بہت کمپلیکس ہے. فیکلٹی پر فیکلٹی کھلتے چلے جا رہے ہیں, ہر مرتبہ تحقیق ہو رہی ہے. نہیں بھائی, اب یہ خون کے کتنے اجزاء بنا دیا گیا. ریڈ سیل کے لیے الگ اسٹڈی ہو رہی ہے, وائٹ سیلس کے لیے الگ اسٹڈی ہو رہی ہے, ہر چیز کے لیے الگ ہو رہی ہے. قرآن جواب دیتا ہے نوجوانوں اچھی طرح سے. ما کان المؤمنین لینفروا کافۃ, کیا لاجک ہے قرآن؟ کیا یہ ممکن ہے کہ پورے مومنین
دین میں اسپیشلسٹ بن جا. دیکھیے ما کانا وما کان المؤمنین لینفروا کافتا فراق, جیسے ففروا الی اللہ, اللہ کی طرف بھاگو, اللہ کی طرف دوڑو. سب لوگ اسلام کے اسپیشلسٹ بن جائیں آسر میں نہیں, سمجھانے کے لیے ہوں بتاؤں. فرض کیجیے پورے کراچی میں سب ڈاکٹر بن جائیں, لاجیکل ہے؟ امکان ہی نہیں ہے. اگر بن جائیں گے تو پھر مریض کون رہے گا؟ سوسائٹی جو ہے یہ مشین ہے, ایک مشین کے اندر کئی قسم کے پرزے ہوتے ہیں. ایک تو اس کا فریم ہے اور اس کے اندر چھوٹے چھوٹے بالز ہیں, ایک چھوٹے چھوٹے اسکروز ہیں. ہر ایک اپنے مقام کو ادا کر رہا ہے, ہر ایک اپنے اپنے مقام کو, اپنی ذمہ داری کو ادا کر رہا ہے. یہ سب مل کر کے بن رہا ہے یہ مشین. سوسائٹی بھی ایک مشین کی مانند ہے. کوئی اسکرو کا کام کر رہا ہے, کوئی جو ہے ریسیورز کا کام کر رہا ہے. جو کام کر رہا ہے اس کو کرنے دیجئے. اگر اسکرو ریسیورز کا کام کرنے لگے کلیشز وہاں پر ہوتے ہیں. دین یہ کہتا ہے کہ اسپیشلائزیشن از اے نیچرل بیہیویئر. انسان کا فطری بیہیویئر یہ ہے کہ سوسائٹی میں ہر لائن میں مشتعل, جو ہر لائن میں جو ہے الگ الگ اسپیشلائزیشن ہونا چاہیے. دین میں بھی اسپیشلائزیشن. لولا نفر من کل فرقہ. عجیب و غریب ہے قرآن. سورہ توبہ 9 سورہ, جائیے گھر جا کر کے پڑھیے اس آیت کو. ہر فرقے سے قرآن کا اپروچ دیکھیے. یہ نہیں کہا کہ سب چلے جائیں, نہ بھائی, ہر ایک آدمی کے گروپ ہے, ایک سسٹم ہے. ان گروپ سے, ان کی امت سے ہر ایک آدمی جائے, جا کر کے لے یتفقہ فی الدین, دین میں گہری اسٹڈی کرے, اسٹڈی کر کر کے پھر یہ واپس آئے. لے یندرو الیہم, آ کر کے بشارت نہ دیں, بشارت نہ دیں, ڈرائیں. کس چیز سے ڈرائیں بھائی؟ اگر آگ کو جو دیکھ رہا ہے وہ بتا سکتا ہے یہاں آگ ہے مت جاؤ, جو نہیں دیکھ رہا وہ ڈرائے گا کیا؟ تو یہ نہیں کہہ رہا قرآن. بشارت دو آنے والا, تعلیم حاصل کر کے آنے والا بشارت دو, بلکہ کیا دے کرے؟ ڈرائے. کس بات سے ڈرائے؟ جو آج کے فتنے ہیں, جو آج کے حالات ہیں ان کو, حالات کو سمجھے, وارن کریں. یہ کیوں ہو رہا ہے بھائی؟ آج پاکستان میں ڈالر 240 ابھی بیٹنگ کر رہے ہیں, 400 تک چلے جائے گا, 4 روپے تک چلے جائے گا. استغفر اللہ ربی واتو ملے. یہ کیوں جا رہا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو کیسے تھاما جائے؟ یہ کون ہے جو بک رہے ہیں؟ اس پہ کام کرے, کون کام کرے گا؟ باطری کام نہیں کرے گا, اسپیشلسٹ کام کریں گے. پھر اس کے بعد قیام کریں گے. یہ نہیں ہونا چاہیے. دعا پڑھیے محمد وال محمد. جب تک ہم سوسائٹی کے ان باریکیوں کی طرف توجہ نہیں کریں گے, ہمارے میں قیام کی جو ذمہ داری ہے وہ نہیں آنے والی. تو آپ مشتعد, میں خود مشتعد. ہر چیز کے لیے ہم ڈاکٹر, مریض ڈاکٹر کے پاس جاؤ, گاڑی خراب ہوئی میکینک کے پاس جاؤ, خود ہی کھول لو نا بھی, اسپانر لے لو, کھولو, گاڑی کھل جائے گی. مگر کبھی بننے والی نہیں ہے. دین کا بھی کوئی اسپیشلسٹ ہے پوچھو یار اس سے. ہر ایک مت کا میں سمجھتا ہوں تم کون, چپتی چپتی کا شوربا جی, تم کون ہو بھی, تم ہر چیز کہنے لگے ہو. دین کو تمہیں کہتے ہو کہ ہم کہنے نا, دین کے بھی اسپیشلسٹ موجود ہیں, وہ بتائیں گے کن حالت میں کون سا لیٹر لکھنا ہے. آغا سیستانی کے ایک لیٹر نے حشد الشعبی کو بنا دیا. دعا پڑھیے محمد وال محمد. جی اگر کوئی بولتا ہے کوئی مجھ جیسا خط لکھتا تو کوئی اثر ہی نہیں ہوتا, مگر وہ اثر چونکہ روحانی اثر ہے, وہ پوری زندگی اس نے قیام کیا اللہ کے لیے, اب اس کے قلم نے بھی قیام کیا. سمپل سا لاجک ہے. اس لاجک کو اللہ کے لیے نوجوانوں پریشان مت ہو جاؤ. دین کو جو ہے پھر اگین میں کہ دین کو دین سے لیجئے, دین کو دین سے لیجئے, بے دین دین نہیں دے سکتا. سوا بڑی محمد وال محمد.
ذمہ داری ہے؟ سامعین کی ذمہ امام جواد علیہ افضل الصلاۃ والسلام نے جو ذمہ داری بتائی ہے، آپ کو کتنا اسمارٹ رہنا چاہیے. اسی لیے انبیاء اور اوصیاء اور امام معصومین علیہ الصلاۃ والسلام مجمع کو تعلیم دیتے تھے کہ تم لوگ سیکھو، سلونی سلونی قبل تفقدونی، سمجھو سیکھو، مجھے ایسے نہ مانو، ایسے نہ مانو کہ اونٹ اور اونٹنی میں فرق نہیں معلوم ہوتا، میں ایسوں پر حکومت نہیں کرنا چاہتا، علم دوں گا پھر حکومت کروں گا. نالج کے بعد حکومت میری ہوگی، جاہلوں پر حکومت میرا کام نہیں ہے. یہ ہے حقیقت قیام. حقیقت قیام یہ ہے کہ انسان ادراک کرے حالات کو. ایک حدیث اور ایک حدیث ہے جو مجھے ریلیٹ کرے گی، بہت ہی خوبصورت حدیث ہے، امام صادق علیہ افضل السلام. دیکھیے کتنی خوبصورت ہے. ایک ایک حدیث، میرا تو یہ کنوکشن ہے، میرا تو یہ یقین ہے، ایک آیت اگر ہم سمجھ جائیں زندگی بدل سکتے ہیں. ایک آیت، اسی طرح سے ایک حدیث سمجھ جائیں ہم زندگی بدل سکتے ہیں. اگر ہم بدلنا چاہیں، انٹینشن ہو، یقین کریں کہ جی ہاں اس پہ عمل کرنا ہے، بدل سکتے. لیکن ہم چاہتے ہیں یہ جو کیا کہتا شیطان، یو ایس پہ صوفی ہمارے بلڈ کے اندر انٹر ہوتا ہے، یہ ہوتے رہتا رہا. مولوی بولتا رہتا تم اپنا کام کرو یار، مولوی کی مجلسوں اور فضائل میں واہ واہ کرو، مصائب میں رو دو، چلو تم اپنا گاڑی اپنی چلاتے رہو، یہ چکر میں کیا پھنسے ہو، ان چکروں میں مت جاؤ. اس لیے کہ اس نے قسم کھایا ہے، سامنے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، دہنے سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا، اتنا بھڑکاؤں گا. لا تجد اکثرهم الشاکرین، میجارٹی شکر نہیں کرے گی. اللہ نے کہا نکل جائیں. پھر شیطان نے کہا نا کچھ ایسے ہیں ان پر میرا کام ہی نہیں چلتا. شیطان خود قائل ہے کہ کچھ ایسے ہیں جن پر میرا چال، میری چال چل ہی نہیں سکتا. وہ کون ہے؟ الا عبادك منهم المخلصين، پروردگار سب کو میں بھی گھما سکتا ہوں، مخلص بندوں پر. تو مخلص کیا؟ اخلاص. اپنا یہ جو مرضی سے کیا کرنا چاہیے، ہم کو خالص کر دینا. خالص کس کو کہتے ہیں؟ مثلا یہ جو سونا ہے، جب زمین سے نکلتا سونے کی صورت میں نہیں ہے، سب جانتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ مٹی ہے، اس کو مٹی میں ڈالا جاتا ہے، دھوپ گرم کیا جاتا ہے، پھر تیزاب ڈالا جاتا ہے، پھر پاک کیا جاتا ہے، پھر گرم کیا جاتا ہے، پھر پاک، آخر میں 24 کیا رہے. یہ مجلس ہیں، یہ تیزاب ہے، یہ مٹیاں ہیں، آخر میں خالص حسینی بن جائیں. جب حسینی بن جائیں گے تو قیام کی طاقت سلوات پڑھیے محمد و آل محمد. معلوم ہے سلوات پڑھیں سب نے پڑھ کے. ہماری مجلسیں کہیں آن لائن موجود ہیں. انڈرسٹینڈنگ آف دا ٹائم، ٹائم کی شناخت، وقت شناسی بہت ہی اہم چیز ہے. جو اس وقت کو پہچان لیتا ہے، مثلا نوجوان بچے ہیں، جیسے ہی وہ انٹر کر لیتے ہیں اس کے بعد اسپیشلائزیشن میں کس لائن میں جانا چاہیے، ایک پریشانی ہوتی ہے. اسی لیے ایسے کاؤنسلرس چاہیے. ماشاءاللہ اسکول یہاں پہ شروع ہوا ہے، ماشاءاللہ آپ کو معلوم ہوا اس سال 9th grade تک بھی شاید شروع کر رہے ہیں. ہم دعا کر رہے ہیں، جس دن سے ابتدا ہوئی ہم نے خواہش کی تھی کہ مجالسوں میں اگر حقیر آ رہا ہے تو یہاں پہ اسکول قائم کیا جائے، اس کا رسپیکٹ کیا گیا. آج وہ اسکل 300 بچوں کے برابر ماشاء اللہ. ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ کالج بنے، ایک دن انشاءاللہ یونیورسٹی کی شکل پیدا کر لیں، اس لیے کہ مکتب اہل بیت علم دیتا. علم کے ذریعے سے دنیا میں آپ اپنے افکار کو پہنچا سکتے ہیں. امام نے فرمایا عالم بے زمانے ہی، حدیث خوبصورت حدیث. عالم کے معنی امامہ والا نہیں ہے، عالم کے معنی نالجیبل پرسن. ایک ڈاکٹر ہے، اس کا علم ایک مخصوص چیز ہے، انجینئر ہے، اس کا علم ایک مخصوص چیز ہے، کمپیوٹر پروگرامر ہے، اس کو ہر ایک عالم ہے اپنے اپنے لائن کا. زمانے کا جو عالم ہوگا، عالم بے زمانے لا تہجم علیہ لوابس،
اگر زمانے کا علم رکھتا ہے تو زمانے کی بیماریاں اس کو لگیں گی نہیں. عجیب و غریب بات ہے. یعنی مطلب یہ ہے کہ یہ حدیث مولا فرما رہے ہیں, تم یہ کہہ رہے پریشان مولانا کیا کرنا, ماحول خراب ہو گیا, ماحول خراب ہو گیا, ماحول خراب ہو گیا. علامہ جو ذیشان حضرت صاحب کی مجلس سے ایک ٹکڑا ہے, مجھے بہت ہی مزہ آتا ہے. وہ کہتے ہیں تو میں سنتا سمجھتا تھا کہ آپ کے بچے ہیں, آپ یہ کہاں سے کہہ رہے ہیں ماحول کے بچے. میں سمجھتا تھا کہ آپ کے بچے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں ماحول کے بچے ہیں. اسلام میں کہتا تمہارے بچے بناؤ ماحول کے بچے, تمہارے بچے بنانا ہو تو دین کو سمجھو. مولا فرما رہا ہے زمانے کو سمجھو, زمانے کو سمجھو, آج کے زمانے کو سمجھو. مسلمان کتنے ہیں, انسانی پاپولیشن کتنا ہے, 7 ارب + 7 بلین. مسلمان کتنے ہیں, 2 بلین کے قریب. کتنے مسلم کنٹریز ہیں, 59 مسلم کنٹریز. اب جو مڈل ایسٹ میں, اللہ ایک جملہ سن لیجیے, تاریخی جملہ, اس کے لیے بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. جب مولا امیر المومنین نے حکومت, جب سرکار نے حکومت چھوڑی تھی, جب مولا امیر المومنین نے حکومت چھوڑی تھی, اس وقت ایک اسلامی حکومت تھی, مملکت تھی. آج وہ 40 حکومتوں میں بانٹا گیا ہے. 40 سسٹمیٹک ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا ہے تاکہ آپ پر حکومت کرے. اس کا واحد علاج کیا ہے, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے. اتحاد, متحد کون متحد ہوں, وہ تو گئے بڑے تو چلے گئے اوپر جو ہیں چلے گئے. کم از کم آپ لوگ جو مجمع ہے وہ قیام کرے, متحد ہو جائے. متحد ہو جائے گا تو سارے مسائل حل ہو جائیں گے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ مرزا شیرازی کا فتویٰ, آیت اللہ مرزا شیرازی کا فتویٰ شاہ ایران کے زمانے میں, جب برٹش کی ایک حکومت, ایک کمپنی نے, کمپنی جو برٹش کی کمپنی, ٹوبیکو پر پورا چاہتے تھے اپنا کنٹرول رکھے. آغا نے فتویٰ دیا کل سے تمباکو پینا حرام ہے جی, کل سے تمباکو حرام ہے. بادشاہ کے گھر میں چلم نہیں جلی. بادشاہ نے پوچھا یہ کیا ہو گیا, بیوی نے بیوی کو سے پوچھا کہ کیا ہو گیا بھائی, آج میرے سامنے وہ کیوں نہیں آ رہا, حکا کیوں نہیں آ رہا, کہ آج فتویٰ نہیں سنا آقا کا. یہ اگر ہمارے پاس اثرات آ جائیں, ادھر ولی کا حکم ہو. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. جب تک یہ نہیں ہوگا ہمارے پاس, وہ قیام کی کیفیت نہیں ہوگی, پھر انقلاب ہمارے اندر برپا ہونے والا نہیں ہے. اور یہ پریشانیاں بڑھتی چلی جائیں گی, بڑھتی چلی جائیں گی جو بڑھ رہی ہیں. اور اللہ بچائے کیا ہونے والا ہم پریڈکٹ نہیں کر سکتے. جو مولا یہ فرما رہے ہیں زمانے سے واقف ہو جاؤ تو تمہیں زمانے کی بیماریاں لگنے والی نہیں ہیں. اگر نہیں واقف ہو گئے تو لگو گی, لگے گی, جب لگے گی تو لگے گی. تو آج چاروں طرف آگ پھیلی ہوئی ہے. اس کا واحد علاج یہ ہے کہ ہم وی ہیو ٹو گو بیک ٹو دا قیام. میں ذرا فضائل کا رخ بھی آ جائے, میں ہمیشہ سے یہ مثال دیتا ہوں, دو پیرلل لائنیں اگر جا رہی ہیں, اگر ایک پیرلل لائن 1 سینٹی میٹر ہٹ جائے تو کیا ہوگا, جتنا آگے بڑھیں گے فاصلہ بڑھ جائے. ہاؤ ٹو ریکٹیفائی, کس طرح سے سیدھا کیا جائے, کہ منحرف نقطے پہ جانا پڑے گا. گو بیک ٹو دی کہاں پر, وہ مومنٹ جو خراب ہوا ہے وہاں تک چلے جاؤ. اسی لیے سرکار نے کہا جو آگے بڑھ جائیں وہ پیچھے آ جائیں, جو آگے بڑھ گئے وہ پیچھے آ جائیں, جو نہیں آئے وہ انتظار کریں. ولایت ولایت وہ نقطہ ہے جس سے آگے بڑھ جانا بھی تباہی, جس سے پیچھے رہ جائے. دربار بڑھیے محمد والے محمد. Yeah.
بولیے یا لسات الحسین، یا لسات الحسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، دعا پڑھے محمد بھائی، اللهم صل علی محمد وآل محمد. اتنی زحمت کے بعد جملہ سنیے، نتیجہ کوشش کر رہا ہوں میں، قرآن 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 کچھ اور نہ پڑھوں، قرآن قرآن آپ پسند ہے. برادران اہل سنت، سب سے کسی بھی فرقے کا کیوں نہ، شیعہ کسی فکر کا رکھنے والا کیا، اور آگے بڑھ کر انسانوں سے قرآن مجید کون سی کتاب ہے؟ ہدلن انسانوں کی ہدایت کی کتاب ہے، قبیلوں کی نہیں، ساری انسانیت کے ہدایت کی کتاب ہے، ہدلن یونیورسلٹی. حضرت موسیٰ کا نام 136 بار قرآن میں آیا، نام کے ساتھ سرکار کا جو نام ہے میم ہے میم دال، صرف 4 بار آیا. حضرت موسیٰ کا نام 136 بار، فرعون کا نام 75 ٹائمز، 75 بار، موسیٰ و فرعون شبیر و یزید، موسیٰ و فرعون شبیر و یزید، اند قوت از حیات آمد پدید، زندہ حق از قوت شبیری از، مردہ باطل داغ حسرت میری از. یہ کرائشس پوری دنیا میں ہے، ایک موسیٰ کا قوت، ایک موسیٰ کی قوت، ایک فرعون کی قوت. پروردگار ایک قصے کو کئی نہج سے اتنی مرتبہ ریپیٹ کیوں کر رہا ہے؟ مسلمانوں سوچو، قرآن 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 کرنے والا سوچو، قرآن میں حضرت موسیٰ کا تذکرہ بار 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 بار، فرعون کا تذکرہ بار بار کیوں آ رہا ہے؟ سوچو کیوں آ رہا ہے؟ قرآن کہتا فذکر ان نفعت الذکرا سیذکر من یخشى ويتجنبها الاشقى الذي يصلى النار الکبرى. یاد دلاؤ یاد دلاؤ یاد دلاؤ یاد دلاؤ، پھر یاد ان کو فائدہ دینے لگے، کانسٹنٹ کہہ رہا فرعون موسیٰ موسیٰ، فرعون فرعون، موسیٰ موسیٰ، فرعون. مسلمانوں انسانوں یاد رکھو، ان کی خباثت کو سمجھو، یہ زینزم آج کا نہیں ہے، ابتدا سے شروع. دعا پڑھیے محمد وآل محمد. سیہونیت کے مزاج کو قرآن بتا رہا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیے سورہ قصص قرآن میں 28 سورہ کا نام ہے سورہ چوتھی آیت، وہ بھی پورا اس سورہ قصص کے معنی قصے. یہاں پر مجھے 2-3 جملے کہنا ہے، میرے ساتھ اجازت ہے؟ اب تیار ہیں؟ ہم لوگوں نے قرآن کو مشکل پیش کیا، یہ مصیبت ہے. جو مولوی آتا ہے قرآن بڑی مشکل، بڑا مشکل کام، مگر قرآن سے پوچھیں قرآن کیا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ. قرآن آسان ہے. دیکھیے مولوی کہہ رہا ہے قرآن مشکل ہے، قرآن کہہ رہا ہے قرآن آسان ہے، ایک ہی سورے میں 4 بار. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ. ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے، کوئی ہے یاد کرنے والا؟ تو بلوا قرآن آسان ہے. تو اے قرآن تو خود بتا، تو نے آسانی کیا دی ہے؟ سمجھیا، سب سے مشکل مسئلہ توحید کا مسئلہ، اللہ کی ذات کا پہچاننا. اول الدین معرفت ہو، پہلا زینہ اللہ کی معرفت ہے، دین کا پہلا زینہ کیا ہے؟ اللہ کی معرفت. مشکل کام ہے اللہ کی معرفت رکھنا، لیکن کوشش کریں. قرآن بتاتا ہے اللہ نور السماوات والارض. تو یہ جو اللہ کون ہے؟ زمین و آسمان کا نور ہے. تو جب نور کہہ دیا تو کدھر بھی نہیں ہے، ادھر جگہ موجود ہے، نور ہے وہ نا، نور ہے. اب اس کو نور کو کہہ پہ، اچھا نور جو ہے صفت پروردگار،
جی نور جو ہے صفت ہے یعنی ایٹریبیوٹ ہے, ایٹریبیوٹ کے معنی اللہ کے 99 صفات ہیں قرآن مجید میں, جیسے اللہ رحمان ہے, رحیم ہے, کریم ہے, ستار ہے, غفار ہے, ان میں سے نور ہے. اللہ نور السماوات سماوات والارض, اس کے بعد مثل نور ہی, اس کے نور کی مثال یعنی صفت کی مثال. اب توجہ, اب صفت کی مثال ہے, اللہ کی مثال نہیں ہے. اللہ کی مثال ہو ہی نہیں سکتی, اس لیے کہ لیسا کا مثل ہی شے, اس کا کوئی مثال ہی نہیں ہے. اس کے مثال کی مثال ہے, اس کے صفت کی مثال ہے. اللہ نور السماوات والارض مثل نور ہی, اس کی نور کی مثال کیا ہے؟ ایک تاخچہ, اب اس میں چراغ ہے, چراغ جل رہا ہے, یہ تیل سے جل رہا ہے, زیتون کے تیل سے ہے, نہ مشرق سے ہے نہ مغرب سے ہے. تو یہ مثال دیتا جا رہا ہے اللہ اس نور کو سمجھانے کے لیے, اس کی ذات کو سمجھانے کے لیے نہیں, اس کی ذات کی کوئی مثال ہی نہیں ہے. اللہ کے صفات کو کیسے سمجھایا؟ مثالوں کو سمجھایا. اور چھوٹی سی مثال دیتا, بہت آسان, قرآن, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, ہم نے قرآن کو شب قدر میں نازل کیا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ, تم ڈمیز کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے؟ تم مادی دنیا میں رہنے والے, تم جانو کہ کیا ہے؟ تم کو سمجھ میں نہیں آتا یہ رات کیا ہے؟ لیلت القدر خیر من الف شهر, یہ رات 1000 مہینے ایک طرف, ایک رات ایک طرف, جب 1000 مہینے کہ او ایم جی, جی یہ تو پریشان کن مسئلہ ہے بھائی. 1000 مہینے ایک طرف, 83 ایئرس پلس ایک طرف, اور ایک رات ایک طرف. مثلاً آپ کو آپ کی آفس میں کہا جائے ہمارے لیے آج کی رات بہت حساس رات ہے, آپ کمپیوٹر پروگرامر ہیں, پوری زندگی کی تنخواہ آج کی رات ہم دے دیں گے, پوری 60 سال کی پوری تنخواہ آج کی رات دیں گے. آپ ذرا بیٹھے رہیے, آپ کیا کریں گے؟ بڑے سے تھرماس میں کافی چائے, اس لیے کہ جاگنا ہے بھائی. رات کی پوری زندگی کی مزدوری ہے. اللہ کہہ رہا شب قدر کو پہچانو, ساری زندگی ایک طرف, شب قدر کی ایک رات ایک طرف. جب 83 پلس ایئرس تھا تب پتا چلا کہ اس کی اہمیت کیا ہے. تو اللہ کیا کرتا ہے؟ پہلے مطلب کو بتاتا ہے, مطلب سمجھ میں نہیں آیا تو کیا کرتا ہے؟ مثال, مثال دے کر کے قرآن نے آسان کیا. اب پھر مثال بھی سمجھ میں نہیں آتی تو قصے سنائے. قرآن نے قصے سنایا, کس کا قصہ ہے؟ پورے قصص قرآن میں 286 اسٹوریز ہیں, 286 کہانیاں ہیں قرآن میں. یہ قرآنی کہانی کوئی ایسی ویسی کہانی نہیں ہے, ناول نہیں ہے, حق ہے, سب کچھ حق ہے. اور یہ بھی عجیب و غریب بات ہے, انشاءاللہ آئندہ بات کریں گے. سارے قصے سنانے کے بعد کبھی کسی قصے رکا, احسن القصص, جیسے حضرت یوسف کا قصہ خوبصورت قصہ ہے, لیکن جب مباہلے کے بعد کی بات آئی, انا ھذا لہو القصص الحق, یہ حق کا قصہ ہے. بیوٹی میں بدنامی ہے, حق میں کبھی دلات بڑی. محمد وال محمد فرعون علا فی الارض, سورہ قصص 28 سورہ. قرآن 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 اسٹوریز, سب سے زیادہ اسٹوری حضرت موسیٰ کی پورے اس میں, اس سورہ میں کس کا قصہ ہے؟ حضرت موسیٰ. فرعون بڑا بن گیا, بڑ بنا ہو گیا. انا ربکم الاعلا, کیا کر رہا تھا؟ یستضعف طائفتکم وجعل اہلھا شیعا, وہ لوگوں کو ٹکڑوں میں بانٹا. یہ جو کہتے ہیں ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی ان کی ہے نا, فرعون کی پالیسی. قرآن کہتا ہے کہ فرعون کی پالیسی یہ ہے کہ گروپ میں تقسیم کرتا. آج کے پولیٹیکل لیڈرز بھی سب بڑی محمد والے محمد. انشاءاللہ کل آئندہ گفتگو کریں گے. یہ جو قصے ہیں ہمیں اس قیام کو کس طرح سے اپلائی کرنا ہے وہ بتاؤ. اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ حضرت موسیٰ آپ اکیلے نہیں, اذهبا الى فرعون انه طغى, اکیلے ہوں تو کیا ہوا؟ پروردگار مجھے کوئی ساتھی دے دے,
میرا بھائی ہے اس کو وسیع بنا دے، میرا خلیفہ بنا دے، تو معلوم ہوا اپوائنٹ نہیں کر سکتے، نامنیٹ کر سکتے. پڑھیے محمد نبی اپوائنٹ نہیں کر سکتا، نامنیٹ کر سکتا، اگر اللہ چاہے تو اپوائنٹ کر. حضرت موسیٰ کہہ رہے پروردگار رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. وہارون اخی، پروردگار اے میرا بھائی ہارون ہے، اس کو میرے بازوؤں کو اس کے ذریعے سے اب اس کو جو ہے خلیفہ بنا دے، یہ پروپوزل ہے میرا، تو چاہے تو کر، میں تو کچھ نہیں کر سکتا. یہ ہے سلسلے قرآنی لیڈرشپ، قرآنک لیڈرشپ کا سلسلہ. حضرت موسیٰ نے کہا میں نہیں کر سکتا اکیلا، تو یہاں پر قرآن کہتا ہے مخنا ثلاث ورباع، مخنا و فرادا، کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے، اکیلے ہو تو کھڑے ہو. تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اسی آیت کو جب نکلنے ہیں مدینے سے، جو آیت پڑھے ہیں وہی آیت ہے جو حضرت موسیٰ نے پڑھی. تاریخ اٹھائیے، یہ بھی عجیب و غریب بات ہے کہ پوری مینیو ڈیٹیل سفر سے لے کر کے، یعنی 28 سفر سے لے کر کے 10 محرم تک کے ایک ایک ڈیٹیل میں لے. اور اتنے مینیو ڈیٹیلز کسی کہانی میں ہم نے نہیں دیکھی جتنے ڈیٹیلس. یہ بھی اعجاز خدا پروردگار ہے کہ سب کچھ بھلاؤ لیکن کربلا بلا. تو مدینے سے نکلتے ہوئے جو آیت حضرت موسیٰ نے پڑھی تھی امام حسین نے پڑھ کر کے بتایا، مسئلہ میرا نہیں ہے، مسئلہ فکر کا ہے. ایک طرف فرعون ہے، ایک طرف میں موسیٰ کے مشن کو لے کر کے چل رہا ہوں. جاتے جانے سے پہلے کربلا میں ہم ہمیشہ ایک کا نام لیتے ہیں، وفادار وفادار وفادار. جیسے ہی میں نے وفادار کہا فوراً سب کو یاد آ گیا ابو الفضل العباس. ذرا سا آج سنیے آپ، کربلا کا پہلا وفادار مسلم. کربلا کا اگر کوئی پہلا وفادار ہے مسلم. خطوط پر خطوط آ رہے ہیں، 18,000 خطوط آئے. مولا نے کہا کہ جا مسلم جاؤ. اب دیکھیے مسلم نے نہیں پوچھا کہ میں کہاں جا رہا ہوں، کیا حالت ہوگی، کچھ نہیں. نہیں، مولا نے حکم دے دیا. سامان ہوتا ابراہیم الذی وفا، حضرت ابراہیم نے وفاداری بتا دی. یہاں پر حضرت مسلم کہہ رہے ہیں یس آپ میرے آقا ہیں، آپ نے حکم دے دیا، میں چلا. وہاں جب گئے ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ ہزاروں آدمیوں نے بیعت کی، لیکن حالت ایک ایسی بنا دی گئی، اس کو کہتے ہیں موب سائیکالوجی. مغرب کی نماز کے بعد پلٹ کر مسلم دیکھتے ہیں کوئی نہیں. آیت اللہ جواد آمولی میں بہت زیادہ آج کل اسٹڈی کر رہا ہوں، عجیب و غریب جملہ ہے. جب مسلم پہنچے تو 18,000 کوفیوں نے بیعت کی. تو اس کہنے کہ جب بیعت کی ہے تو حقوق بھی دیے ہوں گے، یہ خمس کا پیسہ ہے، یہ زکات کا پیسہ ہے، اتنا سب کچھ موجود ہے، یہ سب مال موجود تھا. لیکن جب مسلم کو تنہا پکڑا گیا، حضرت مسلم کی وصیت میں سے ایک وصیت یہ ہے کہ میرے کوفے کی موجودگی میں میرا کچھ قرض ہو گیا ہے، میرا یہ زرا ہے، اس کو بیچ کر کے تم لوگ میرے قرض کو ادا کرو. بتاتے ہیں وفاداری یہ ہے، مال رکھنے کے بعد بھی، حقوق رکھنے کے بعد بھی یہ ذمہ داری کا احساس ہے. تاریخ کہتی ہے کہ حضرت مسلم کوفے کے گلیوں میں جا رہے ہیں، تھکے ہوئے ایک جگہ بیٹھ جاتے ہیں، ایک بوڑھیا بیٹھی ہوئی ہے. تھوڑی دیر تک دیکھا اس نے کہ کیا ہو گیا ہے کہ عشق جاتا نہیں ہے، کہ چلے جاؤ شہر بہت خوشپور آشوب ہے، اپنے گھر کو جاؤ. حضرت مسلم نے سر کو جھکایا، کہا جس کا گھر ہوتا ہے وہ اپنے گھر کو جاتا ہے، جس کا گھر ہی نہ ہو وہ کس کے گھر کو جائے. تم کون غریب ہو جس کا کوئی غریب نہیں ہے؟
کوئی گھر نہیں ہے کہ میں مسلم ابن عقیل ہوں. جیسے مسلم کا نام عقیل کا نام سنا کہ میرا گھر حاضر ہے تم آ جاؤ. حضرت مسلم کو جگہ ملی, تاریخ کہتی ہے وہاں سے بھی جاسوسی ہوئی. حضرت مسلم نے کہا مجھے ایسے گھر میں مرنا نہیں ہے, باہر تلوار لے کے نکلے. دنیا میں تاریخ میں ایک واحد مجاہد ہے جو کوفے کی گلیوں میں اکیلا لڑ رہا ہے, تلوار چلانے والے تلوار چلا رہے ہیں, ادھر کچھ عورتیں کوفے کے کوٹھیوں پہ چڑھے ہوئے ہیں اور انہوں نے پتھر بازی شروع کر دی ہے. حضرت مسلم زخمی ہیں, پکڑ کر کے لایا گیا. جب کوفے کے امیر کے سامنے لایا گیا, کہا گیا کہ تم سلام کرو, کہا میرا امیر میرا حسین ہے اس کو میں سلام کروں گا, اسے کیوں سلام کروں. تاریخ کہتی ہے کہ امام حضرت مسلم علیہ افضل الصلوۃ والسلام کو پکڑنے کے بعد انہوں نے کوٹھے پر لے جا کر کے حضرت مسلم کو پہلے تو کوشش یہ کیجیے کہ ذبح کر دیا جائے. تاریخ کہتی ہے کہ پہلا یہ کیس ہے جس کو ذبح بھی کیا گیا اور کوٹھے سے گرایا بھی گیا. جب گرنے لگے تو سلام کیا, السلام علیکم یا ابا عبد اللہ. آج تیسری محرم آ گئی, مولانا ذرا مسائے پڑیے ہیں, رونا چاہتے ہیں, گریا کرنا چاہتے ہیں, گریا کرو. حضور مسلم گرتے ہوئے سلام کر رہے ہیں, مولا قافلے کو آگے بڑھاتے ہیں, وعلیک السلام وعلیک السلام. زینب جو پہلو میں رہنے والی, کبھی جدا نہ ہونے والی, بھیا اس رات میں کس کے سلام کا جواب دے رہے ہو, کہاں تم جاننا چاہتی ہو. ادھر اشارہ کیا, کوفے کی زمین بلند ہوئی, مسلم سلام کر رہے تھے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. پہلی محرم تھی ریان ابن شبیب, مولا امام رضا کے پاس آئے اور مولا کا چہرہ اترا ہوا ہے. خدا کے لیے 10 دن کوشش یہ کرنی کہ حسن و ملال ہاتھ سے نہ جائے, کہیں پر اظہار کہیں اظہار مسکراہٹیں نہ ہوں. اس لیے کہ جو بھی امام عزاداری کرتا تھا یہ 10 دن بہت ہی ہر ایک ملول رہا کرتا تھا, اس کا لباس بھی سیاہ ہوا کرتا تھا, اس کی غذا بھی بہت ہی اچھی طرح سے سمجھیے. ابن شبیب ان کنت باقیاً لشیء فبکی للحسین ابن علی ابن ابی طالب. اے شبیب کبھی دنیا میں رونا آیا, کبھی دنیا میں تکلیف ہوتی ہے انسان کو رونا آتا ہے, رونا آئے تو کبھی دنیا کے لیے مت رو, کہو ہائے حسین. ابن شبیب ان کنت باقیاً لشیء فبکی للحسین ابن علی ابن ابی طالب. مولا کیوں کہا فَإِنَّهُ ذُبِحَ كَمَا يُذْبَحُ الْقَبُشُ, ایسے ذبح ہوا جیسے بکرے ذبح ہوتے. اے پہلا بکرا, پہلے بکرے کی طرح ذبح جو ہوا ہے وہ مسلم نے عقیل اکیلا ہے. میں کہوں گا کربلا کے مصائب انتہا, ہر طرف مصیبت ہے لیکن مسلم جیسی مصیبت ہم نے دنیا میں نہیں دیکھی. جنازے کے بعد لوگ احترام کرتے ہیں مگر 3 دن تک لاشا بازار گھوم. وسيعلم الذين ظلموا پروردگار ہمارے ناسوں کی قسم ہمارے گناہوں کو بخش دے, آئندہ گناہوں سے تو اپنے ید قدرت سے بچا لے, پرچم اسلام کو بلند فرما,
دشمنان اسلام کو، دہشت گردوں کو، دہشت گردوں کے سرغنوں کو تہس نہس کر دے. مظلومین مومنین کی مدد فرما، مومنین مظلومین کو قیام کرنے کی توفیق عنایت فرما، مومنین دنیا بھر میں جہاں جہاں کی جان مال آبرو اور عزت کی حفاظت فرما، کہ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار عنایت فرما، مقروضوں کے قرضوں کو ادا فرما، جو بیمار ہیں جنہوں نے التماس دعا کہا بھی کسی مومنہ کے لیے بھی کہا گیا خدایا ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ عنایت فرما. ہمارے جسمانی امراض کے ساتھ ساتھ روحانی امراض میں غرور و حسد و کبر و نفاق و نفوت و غیبت کو دور فرما، جو گودیاں خالی انہیں پر کر دے، جو لڑکے لڑکیاں بن بیاہ کے ان کی بیاہ کر دے، صفوف مسلمین کو متحد کر دے، ہمیں بانٹنے والی صہیونی قوتوں کو بانٹ دے، ممالک اسلامیہ کی حفاظت فرما، ہمارے مرحومین کے برزخی حالات کو بہتر سے بہتر کر دے، ان کو جوار امام جگہ عنایت فرما، مراجع رہبر کے سائے ہمارے سروں پر سلامت رکھ، انقلاب اسلامی کو انقلاب مہدی تک ملا دے.